बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल मैं कुक अपने आज़ी हूँ। मेरे साथ मौजूद हैं वेरी फेमस एस्ट्रोलॉजर सैयद मुसव्वर ज़ंजानी साहब। रूहानी सिलसिले से, ज़ंजानी सिलसिले से इनका ताल्लुक है। ज़ंजानी साहब के साथ आज मैंने डिस्कस करना है दो ज़ोडिक साइंस के बारे में। जून की जो सीरीज़ डिस्कस कर रहा हूँ, एक्वेरियस और पाइसेस, ये दो ज़ोडिक साइंस होंगे। इनके बारे में आज ज़ंजानी साहब बताएंगे। इनके लिए जून का महीना कैसा रहने वाला है, कहाँ बेनिफिट्स हैं, कहाँ प्रॉब्लम्स हैं इनकी लाइफ में, लेकिन रेमेडी भी आपको ज़ंजानी साहब बिल्कुल बताएंगे। ज़ंजानी साहब का नंबर स्क्रीन पर शेयर होता है। पर्सनल जायचा बनवाने के लिए आप रब्ता कर सकते हैं। एस्ट्रोलॉजी उर्दू फेसबुक पेज है मेरा, उस पर भी आप ज़ंजानी साहब की वीडियोस देख सकते हैं। ज़ंजानी साहब की रीडिंग सन साइन से होती है, मून साइन से या असेंडेंट से, वो भी मैं ज़ंजानी साहब से जान लेता हूँ। अस्सलाम वालेकुम ज़ंजानी साहब। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? मैं खैरियत बिल्कुल से? ठीक हूँ, आप खैरियत से हैं? अल्लाह का शुक्र, बहुत शुक्रिया सर, आपने अपना कीमती आपकी वक्त दिया। मोहब्बत कौकब। और आज की वीडियो हमारे सीक्वल की लास्ट वीडियो बिल्कुल जो कि एक्वेरियस और पाइसेस इंशाल्लाह हम डिस्कस करेंगे। इंशाल्लाह। और मंथ ऑफ जून में इब्तिदा करने से पहले ये चीज़ मैं बता दूं कि मेरी जो रीडिंग्स हैं वो है अकॉर्डिंग टू सन साइन, ठीक है यानी कि ज़ोडिक साइन, और अकॉर्डिंग टू वैदिक स्कूल ऑफ सिस्टम, जी, ताकि लोग देख रहे हैं तो वो उस एतबार से फिर उसको समझ भी लें। ठीक है। अब इस एतबार से देखें तो मंथ ऑफ जून एक बहुत खूबसूरत महीना है, क्योंकि इस महीने में 12 साल के बाद शर्फ मुश्तरी आ रहा है और अपनी एग्जैक्ट डिग्रीज के ऊपर आ रहा है। बिल्कुल ठीक है। क्योंकि इसकी पोजीशन स्टार्ट हो जाएगी 2 ऑफ जून से और वो फिर एक तवील टाइम चलेगी, लेकिन एग्जैक्ट डिग्रीज जो आएंगी वो 22 ऑफ जून से लेकर 26 ऑफ जून तक रहेंगी। ठीक है। ये फेज़ इस एतबार से बड़ा खूबसूरत फेज़ होगा। मंथ ऑफ जून में शर्फी पोजीशन होना एक्वेरियंस वालों के लिए आप यूँ समझें कि ये मिट्टी को भी हाथ रखेंगे तो वो सोना बन जाएगा। जबरदस्त। एक्वेरियंस वालों के लिए ज़िंदगी में वो खूबसूरतियाँ और वो बरकतें नसीब होना शुरू होंगी, ठीक। क्योंकि एक्वेरियंस के पैसे का प्लानट जो है वो अपनी एग्जॉल्टेड कैफियत में आ रहा है। एक्वेरियंस का ख्वाहिशात का सितारा अपनी एग्जॉल्टेड कैफियत में आ रहा है। ठीक है। एक्वेरियंस की ज़िंदगी में इनकी मेहनत का सिला मिलना हो, लोगों के साथ इनको ज़िंदगी में फ़ायदा फेवर मिलना हो, या इनके काम लोगों से अगर रुके हुए हैं और वहाँ से काम पूरे होने हैं, एक्वेरियंस वालों की हर ख्वाहिश पूरा होने का वक्त आ चुका है। ठीक है। बशर्ते कि वो ख्वाहिश जायज़ हो, नेक हो। आप ये ना कहें कि मैं किसी सेलिब्रिटी से शादी करनी है तो वो हो जाए। ठीक तो एक नेक और जायज़ ख्वाहिश आपकी है। ये नेक ख्वाहिश नहीं? नहीं, निकाह करना तो नेक ख्वाहिश है, अच्छा। लेकिन सेलिब्रिटी जो है वो एक अलग अच्छा, चीज़। आप खुद भी एक सेलिब्रिटी हो तो नहीं फिर सर, हाँ, अगर आप खुद एक सेलिब्रिटी हैं फिर तो ख्वाहिश के फिर साथ। ये ख्वाहिश आप कर सकते हैं। ठीक है। अब इसमें ये देखें कि इसमें सबसे पहले तो आप अपनी वो ख्वाहिशात जो कि आपके करियर की हैं, ठीक है। इज्जत की हैं, कारोबार की हैं, पैसों की है, इवन आपके ऐसे मसाइल जो कि आपके लिटिगेशन के हों, आपके ऐसे मसाइल जो कि आपके खानगी हों या ससुराली हों, ये तमाम तर मसाइल एक्वेरियंस वालों के सुलझने का वक्त आ चुका है। ठीक है। एक्वेरियंस वाले अपनी ज़िंदगी में कोई भी काम कर रहे हैं, किसी भी लेवल, किसी भी सतह पे हैं, तो अल्लाह ताला इनको माली तौर पे ज़रूर अता करेगा। ठीक है। एक्वेरियंस वालों की ज़िंदगी में देखा जाए तो ये अपने काम की जगह के ऊपर ना सिर्फ इज्जत महसूस करेंगे, बल्कि काम की जगह के ऊपर लोगों की तरफ से इनको अच्छे खासी एप्रिसिएशन भी की जाएगी। ठीक है। लोग इनको बहुत अच्छे अंदाज में सराहेंगे और मतवक्को तौर के ऊपर इनसे कुछ ना कुछ सीखते हुए नजर आएंगे। ठीक है। फिर एक्वेरियंस वालों की ज़िंदगी में देखें तो इनको अल्लाह ताला बीमारियों से शिफा अता कर रहा है, बीमारियों से भी शिफा अता कर रहा है। और ऐसे एक्वेरियंस जो साहिब औलाद हैं, औलाद इनके लिए खुशबख्ती का सबब भी होगी और औलाद के नसीब से इनको पैसा मिलना शुरू होगा। ठीक है। ये चीज़ भी एक्वेरियंस की ज़िंदगी में है। फिर एक्वेरियंस वालों को देखा जाए तो एक्वेरियंस की ज़िंदगी में इब्तदाई तौर के ऊपर इस महीने के शुरू में पहले 10 दिन ये बहुत एनर्जेटिक होंगे, कॉन्फिडेंट होंगे, पॉजिटिव होंगे, और ये अपनी ज़िंदगी में हर उस मसले को बहुत अच्छे अंदाज में फेस करके हल करेंगे जो कि इनके मुश्किल तरीन दौर में चल रहा हो। ठीक है। ये अपनी ज़िंदगी में बड़े बड़े मसाइल को बहुत अच्छे अंदाज में सुलझाने की सलाहियत रखते हैं। ठीक है। फिर उसके बाद एक्वेरियंस वालों की ज़िंदगी में देखा जाए तो ये अपने चार्ट में 11 ऑफ जून के बाद से 11 ऑफ जून के बाद से ये अपनी ज़िंदगी में ऐसी चीज़ों में खुशबख्ती हासिल करेंगे जो कि पार्टनरशिप की हैं, शराकतदारी की हैं, जिसमें पार्टनर्स के साथ मिलकर ये अपनी चीज़ों को बेहतर बना सकें। फिर उसके बाद मतवक्को तौर के ऊपर ऐसे एक्वेरियंस जो कि अपनी ज़िंदगी में किसी जगह पे इजहार करना चाह रहे हैं मोहब्बत का, ठीक है। या इनका अगर कोई मैरिटल रिश्ता बिगाड़ का शिकार है, अदावत है, कुशीदगी है, लड़ाई झगड़ा है, परेशानी है, इनकी ज़िंदगी में मिड ऑफ जून के बाद से अपने अज़दवाजी रिश्ते में भी मोहब्बत और कुछ नए अहद नज़र आते हैं। ठीक है। फिर एक्वेरियंस वालों के चार्ट में देखा जाए तो इनकी ज़िंदगी में सबसे खूबसूरत तरीन कैफियत ये होगी कि ये ब्रॉड बैरून मुल्क सफ़र के लिए कोशिश कर रहे हैं, उसमें कामयाब हो सकते हैं। इमिग्रेशन या डॉक्यूमेंटेशन फाइल अप करना चाह रहे हैं, ये उसमें कामयाब होंगे। और मतवक्को तौर के ऊपर ऐसे एक्वेरियंस जो कि एब्रॉड या बैरून मुल्क मौजूद हैं और वहाँ रहते हुए अपने पेपर्स
کہ مکمل ہونے کا انتظار کر رہے ہیں، ٹھیک ہے تو ان کی زندگی میں وہ خوش بختی بھی نظر آتی ہے۔ ٹھیک ہے احتیاط کے طور کے پر دیکھا جائے تو ان کے لیے پورا مہینہ صرف احتیاط اتنی ہے کہ انہوں نے 11 جون کے بعد اپنی زندگی میں جو بھی کام یا بزنس کے اعتبار سے چیزوں کو ترتیب دینا ہے اس میں سیکنڈ اوپینین کسی شخص کی ضرور لیں، ٹھیک کیونکہ ہے ان کی زندگی میں مخلص لوگ ہیں جو کہ ان کو وقفے وقفے سے اچھا خاصا بلیسڈ کر سکتے ہیں۔ پھر اس کے بعد اگر خدا نخواستہ ان کا کوئی ٹریٹمنٹ وغیرہ یا سرجری وغیرہ اس مہینے ڈیو ہے تو اس سے پہلے اپنا ایک حسب توفیق صدقہ بھی ضرور دیں۔ ٹھیک ہے اس پورے مہینے میں ان کے لیے جو صدقہ بنتا ہے یہ صدقہ اپنا سٹارٹ کریں گے، اور وہ صدقہ رہے گا ایوری سیٹرڈے، ہر ہفتے کے دن بلیک کلر کی کسی بھی چیز کو۔ ٹھیک ہے اور پھر اس کے بعد یہ لوگ پڑھنے کے لیے اگر وظیفہ یا ورد کے اعتبار سے دیکھا جائے تو یہ اللہ تعالیٰ کے ایک بہت ہی خوبصورت اسم اعظم ہے جو کہ ملا کے پڑھیں گے، یا رزاقو بحق کے اللہم صلی علی محمد و علی محمد، اچھا یہ پوری عبارت پڑھیں گے ایک تسبیح، اس سے انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ان کے رزق میں کشادگی عطا کر دے گا۔ انشاءاللہ اب ہم بڑھتے ہیں اگلے زوڈک سائن اور وہ ہے پائسس۔ اسپائسیز پائسنس والوں کو دیکھا جائے تو پائسنس والوں کے چارٹ میں پورا مہینہ ان کو ذہنی طور کے اوپر خوش بختی کی طرف لے کے جائے گا، ٹھیک ہے کیونکہ ان کے سوچنے سمجھنے کا انداز بدل رہا ہے۔ یہ اپنی زندگی میں اظہار محبت کی طرف آئیں گے، اپنی اولاد کے ساتھ اپنے بانڈ کو مزید اور زیادہ یہ اسٹرینتھن کریں گے، ٹھیک ہے یہ اپنی زندگی میں تقویت کی طرف بڑھیں گے، ذہنی طور کے اوپر مزید خوش بختی کی طرف آئیں گے، کچھ سیر و تفریح یا سیاحت کے اعتبار سے چیزوں کو فائنلائز کریں گے۔ پھر ان کی زندگی میں ان کے سوچنے سمجھنے کا انداز بدل جائے گا، وہم وسوسے، ڈپریشن، سٹریس، انگزائٹی، پریشانی اور الجھنوں والی کیفیت سے باہر نکل آئیں گے۔ مینٹلی طور کے اوپر یہ ڈبل مائنڈڈ جو چل رہے تھے وہاں سے ان کو کلیئرٹی ملے گی، اور یہ اپنی زندگی میں بہتر فیصلہ کرنے کی پوزیشن پہ ہوں گے۔ مزید خوبصورتی ان کی زندگی میں یہ نظر آتی ہے، ابتدائی طور کے اوپر پہلے 10 دنوں میں جی ان کو پیسوں کے اعتبار سے کوئی اتنی فکر مندی نہیں ہے، اچھا پیسوں کے اعتبار سے جب اور جتنے کی ضرورت ہوگی اللہ تعالیٰ ان کو عطا کرتا رہے گا۔ ماشاء لیکن اس کے بعد 11 جون کے بعد ان کو اپنی فائنینشلی طور کے اوپر چیزوں کے بارے میں تھوڑا سا احتیاط بھی کرنے کی ضرورت ہے اور پلان بھی کرنے کی ضرورت ہے۔ ٹھیک چیزیں اگر پہلے سے پلانڈ ہوں گی تو 11 جون کے بعد ان کو بہت زیادہ کوئی پریشانی نہیں ہوگی، ٹھیک ہے لیکن اگر چیزیں انسکیجولڈ ہیں، ان پلانڈ ہیں، تو پھر خرچے وہیں رہیں گے لیکن جو پیسہ آ رہا ہے یہ اس کو بہتر طور پہ مینیج نہیں کر پائیں گے۔ ٹھیک ہے تو چیزوں کو پلانڈ کرنا پہلے 10 دنوں میں پیسے کو لے کے یہ بہت ضروری ہے۔ اس اعتبار سے پائسز والوں کی زندگی میں دیکھیں تو ایک خوش بختی اور آ رہی ہے، اور وہ عزت کی شکل میں ہے۔ ٹھیک ہے ان کی ساکھ، ان کی رسپیکٹ، ان کا لوگوں کی نظروں میں امپورٹنس اور پہچان، یہ چیز ان کی زندگی میں بہت اچھے انداز میں انشاءاللہ تبدیل ہوگی۔ انشاءاللہ ان کی زندگی میں ان کو فوائد، بلیسنگز اور بینیفٹ ملنا شروع ہوں گے، اور کچھ نہ کچھ اپنی زندگی میں نیا کرنے کا اگر ان کا جذبہ ہے اس کے اسباب بھی ان کو زندگی میں ملیں گے۔ ٹھیک ہے پورا مہینہ منتھ آف جون ان کی زندگی میں ایسی انویسٹمنٹ جو کہ پراپرٹی میں ہے، وہیکل میں ہے، لینڈ میں، ایگریکلچر اور ٹریڈنگ میں ہے، وہاں سے ان کو بلیسنگز ملنا شروع ہوں گی۔ ٹھیک ہے اور سب سے امپورٹنٹلی طور کے پر اگر کوئی یہ ایسی انویسٹمنٹ یا ایسا بزنس کرنا چاہ رہے ہیں جو کہ آن لائن ہے کسی بھی پرپز میں، یا ای کامرس بزنس کے طور پہ ہے، یا ایسی انویسٹمنٹ جو کہ اسٹاک، کرپٹو، فورکس میں ہے، تب بھی ان کو زندگی میں جا کے مڈ آف جون کے بعد سے زندگی میں زیادہ کامیابی اور فیورز ملیں گے۔ ٹھیک ہے منتھ آف جون میں پورے مہینے میں ان کو جو احتیاط کرنے کی ضرورت ہے وہ صرف ان کے اوپر بد نظری والا معاملہ ہے کہ چھوٹی چھوٹی رکاوٹیں آ سکتی ہیں بد نظری کی وجہ سے، اچھا اور بد نظری سے محفوظ رہنے کے لیے ان کو اپنا صدقہ لازم دینا ہے، ٹھیک ہے اور صدقہ جو ان کا بنے گا پورے منتھ آف جون میں، وہ صدقہ ان کا رہے گا ایوری ٹیوزڈے سرخ رنگ کی کسی بھی چیز کا، ٹھیک ہے جس میں گوشت، کلیجی، کوئی ریڈ کلر کی چیز یا 100 روپے کا نوٹ بھی لے کے کسی غریب مستحق کو دے سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے یہ صدقہ کرنے سے ان کے بہت سارے مسائل انشاءاللہ کنٹرولڈ ہوں گے، اور اگر یہ اللہ تعالیٰ کے صفاتی ناموں کی تسبیح اپنے پورے مہینے میں شامل رکھیں تو اس سے بھی ان کی زندگی میں بڑی خوبصورتی اور بڑی پازیٹیوٹی آنا شروع ہوگی۔ ٹھیک ہے تسبیح کے لیے پڑھنا چاہیں تو اس کے اول آخر 14 مرتبہ کوئی سا درود شریف پڑھنا ہے، اور تسبیح یہ پڑھیں گے یا رب یا رحمانو، اس کو ملا کے انہوں نے پڑھنا ہے ایک تسبیح کسی بھی نماز کے بعد ڈیلی بیسس کے اوپر، ٹھیک ہے اور اول آخر 14 مرتبہ کسی بھی درود شریف کے ساتھ۔ ٹھیک ہے اور ریڈنگ آپ نے وہ میں نے بتا دی پروگرام کے سٹارٹ میں۔ دوبارہ بتا دیں۔ ریڈنگز میں نہیں ہے اکارڈنگ ٹو ویدک اسٹرالوجی اور سن سائن۔ ٹھیک ہے اچھا ویسٹرن کے بارے میں میرا ویسے ایک کوشچن ہے، اگر ویسٹرن کے بارے میں لوگ جاننا چاہتے ہیں اس میں سن دیکھیں سائن آپ مون سائن کو کیسے اندازہ اس میں لگایا بیسکلی طور کے پر چاہے ویسٹرن ریڈنگ کر رہے ہوں یا ویدک ریڈنگ کر رہے ہوں، آپ کا جو آنسر ہے وہ ایک ہی ہوتا ہے، اچھا کیونکہ اس کے صرف اصول و قواعد ڈفرینٹ ہیں، لیکن جو آپ پریڈکشن دیں گے، جو آپ اس کو کسی بھی فرد کو گائیڈ کریں گے تو گائیڈنس سیم ہوگی۔ اچھا اگر گائیڈنس سیم نہ ہو تو وہ نالج جو شخص ڈیلیور کر رہا ہے
پھر اس پہ کہیں نہ کہیں پہ فلا ہے کہ وہ اس کو صحیح ریڈ نہیں کر رہا. اچھا لیکن آپ کسی بھی اسکول آف تھاٹ سے ریپرزینٹ کر رہے ہو, کیونکہ ہم خود جب اپنی پرنٹ میگزین بک کرتے ہیں, پرنٹ وغیرہ چیزیں کر رہے ہوتے ہیں, اس میں بہت ساری ایسی چیزیں ہوتی ہیں جو کہ ہم اکارڈنگ ٹو ویسٹرن اسکول آف تھاٹ لے کے چلتے ہیں, اچھا کہ جس میں آپ کو یونانی سسٹم کے اکارڈنگ سے چیزوں کو دیکھنا پڑتا ہے. لیکن جب ہم کسی کی پرسنلی طور کے اوپر جب ریڈنگ کرتے ہیں تو یہ چونکہ نیچر کے زیادہ قریب ہے اور زیادہ ڈیٹیلڈ ہے, تو جب ڈیٹیلڈ ریڈنگ ہوتی ہیں آپ کی ڈے ٹو ڈے لائف ڈے ٹو ڈے بیسس کے اوپر, تو اس کو پھر ویدک سسٹم کے اکارڈنگلی آپ زیادہ ایکوریسی کے ساتھ بتا سکتے ہیں. ٹھیک ہے اگر آپ ایک جنرلائز کسی ایونٹ کو ڈسکرائب کرنا چاہ رہے ہیں, کسی ملک کے چارٹ کو یا باقی چیزوں کو لے کے چلنا چاہ رہے ہیں, تو اس پہ پھر آپ ویسٹرن اسکول آف تھاٹ کو لے کے چلیں تو وہ صحیح رہتا ہے. لیکن آپ کسی کی پرسنل کریکٹرسٹک, پرسنل ڈیٹیلز اور اس کو پھر ریمیڈیل پروسیس میں لے کے جانا چاہ رہے ہیں, تو پھر وہ ویدک سسٹم میں زیادہ فیوریبل ہے. بالکل ٹھیک ہے, بہت شکریہ زنجانی صاحب, آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا. ناظرین, سید مصور زنجانی صاحب میرے ساتھ موجود تھے, آپ نے ان کی گفتگو سنی, دو زوڈک سائنس کے بارے میں بتا رہے تھے. جون کے سیریز کے آخری دو زوڈک سائنس, ایکویریس اینڈ پائسز, ان کے لیے منتھ آف جون کیسا رہنے والا ہے, کیا کیا بینیفٹس ہیں, کہاں پرابلمز ہیں, ریمیڈی بھی بتائی, پڑھنے کے لیے بتایا. تو امید کرتا ہوں ویڈیو ہمیشہ کی طرح آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی. کمنٹس میں اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. مجھے اور زنجانی صاحب کو اجازت دیجیے, نیکسٹ ویڈیو میں آپ لوگوں کے ساتھ ایک نئے ٹاپک کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.